مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا او کما قال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے محترم بھائیو بہنوں، عزیز و دوستو، اللہ ہم سے ایک سوال کرتے ہیں، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون۔ آپ لوگ، یہ کائنات اپنے آپ پیدا ہو گئی، بغیر کسی بنانے والے کے تم بن گئے ہو، زمین بچھ گئی، آسمان بلند ہو گیا، چاند تاروں کی گردش شروع ہو گئی، لیل و نہار کا نظام چلا، موسم بدلے، رت بدلی، یہ خود بخود ہو رہا ہے یا پیچھے کوئی ہے یا تم نے بنایا ہے اپنے آپ کو؟ ام هم الخالقون، یا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ یہ بہت طاقتور سوال ہے، جو کہ اللہ کے سامنے ساری کائنات ہے۔ ہر دور میں ایسے لوگ رہیں گے، آتے رہیں گے، موجود بھی ہیں، پہلے بھی تھے، کہ ہیہات ہیہات لما توعدون، یہ سب کچھ اپنے آپ ہی بنا ہے، اپنے آپ ہی مٹ رہا ہے، نہ کوئی بنانے والا ہے، نہ کوئی مٹانے والا ہے، نہ کوئی چیک بیلنس ہے، بس ٹھیک ہے، موج کرو، جو دن گزر جائے اسے انجوائے کرو۔ یہ ایک بہت بڑا طبقہ پہلے بھی تھا، آج بھی ہے، آئندہ بھی رہے گا۔ تو اس لیے الفاظ میں بڑی طاقت ہے، ام خلقوا من غیر شیء، اپنے آپ بن گئے ہو، ام هم الخالقون، یا خود اپنے خالق ہو۔ اللہ تعالی ہمارے اقبال کی بخشش فرمائے، بڑے عجب شاعر گزرے ہیں، میں نے تو زندگی میں ایسا شاعر عربی میں، فارسی میں، اردو، جرے تیغے نشد ہیچ حلوہ ای نشد استاذ کار، تا غلام شکر ریزے نشد مولوی ہرگز نشد مولا اروم، تا غلام شمس تبریز نشد۔ کبھی کسی نے دیکھا کہ کوئی چیز اپنے آپ بنی ہو، لوہے کا ٹکڑا پڑے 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 اچانک چھری میں تبدیل ہو گیا ہو؟ کبھی کسی نے دیکھا؟ ہیچ آہن خنجر تیغے نشد۔ یہ لوہے کا ٹکڑا کالا پڑا ہوا ہے، 10 ملین سال میں اس کے اوپر پروسیس ہوا اور وہ ایک دم تلوار میں تبدیل ہو گیا، چھری میں تبدیل ہو گیا۔ یہ کبھی کسی نے سنا؟ میں یہ کہوں تو مجھے پاگل کہا جائے گا، اور ایسے پاگلوں سے جہان بھرا پڑا ہے، جو کہہ رہے ہیں ساری کائنات آپ ہی بن گئی، آپ ہی ختم ہو جائے گی۔ ہیچ حلوہ ای نشد استاذ کار، ماں کے پیٹ سے کوئی سیکھ کے نہیں آتا، جو بھی آتا ہے ان پڑھ آتا ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ نہیں جانتے تھے۔ فجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، پھر اللہ نے تمہیں سیکھنے کے آلات دیے، دل، دماغ، آنکھیں، کان۔ تو اگلی بات فرماتے ہیں کہ ماں کے پیٹ سے کوئی پڑھا لکھا نہیں پیدا ہوتا، آپ سب انگوٹھا چھاپ تھے، میں بھی انگوٹھا چھاپ تھا، پھر آپ یو این او میں ہیں، میں اس ممبر پر ہوں، تو سیکھنے کا ایک پروسیس ہے جس سے ہم گزر کے یہاں پہنچے۔
تو اللہ کا ایک سوال ہے، خود بنے ہو، اس کے پیچھے ایک فلسفہ ہے، خود بنے ہو، جاؤ جو مرضی کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں، خود اپنے آپ کے پیدا کرنے والے ہو، پھر بھی جاؤ جو مرضی کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یا تو اس سوال کا، اس کو ثابت کرو کہ تم اپنے آپ پیدا ہوئے ہو، اپنے آپ مر جاتے ہو، یا اس بات کو ثابت کرو کہ تم اپنی ذات کے خالق بنانے والے خود ہو، تو پھر جاؤ، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ لیکن اگر یہ بات نہیں ہے تو قدم ذرا سنبھل کے رکھنا، دیکھنے والے کی نظر بڑی تیز ہے۔ اخلص العمل فإن الناقد بصیر، دیکھنے والا سوتا نہیں ہے، اونگتا نہیں ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، غافل نہیں ہے، ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون، کوئی چیز اسے چھپی ہوئی نہیں، لا یخفى علیہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، کوئی چیز اس کو عاجز نہیں کرتی، لا یعجزہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، ایک ذرہ کے برابر اس پر کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، لا یخفى علیہ من شیء، کوئی چیز، السر عندہ العلانیہ، الغیب عندہ الشہادہ، والسر عندہ العلانیہ، یعلم السر و اخفى، آہستہ بولو، زور سے بولو، چھپ کے کرو، کھل کے کرو، خلوت میں کرو، جلوت میں کرو، اس کی نظر تمہارے اوپر ہے۔ وَهُوَ مَعَاكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ۔ کیا سمجھتے ہو کہ رات کے اندھیرے تمہیں چھپا چکے ہیں، کمرے کی تنہائی نے تمہیں چھپا لیا ہے، اور ٹیبل کے نیچے سے فائل کا غلط چل جانا اس سے چھپ گیا ہے، ایک رائی کے برابر کوئی چیز اس سے نہیں چھپتی۔ اس نے اپنے دیکھنے کی ایک مثال دی ہے، یرا دبیب النملۃ السودا علی الصخرۃ السماء فی اللیلۃ الظلماء، اللہ اکبر، کہتا ہے میرے بندو یہ تو بڑا روشن حال ہے، کالا پہاڑ ہو، کالا پتھر ہو، کالی اندھیری رات ہو، تین اندھیرے، اس پر ایک کالے رنگ کی چونٹی جا رہی ہو، چوتھا اندھیرا ہو گیا، وہ ایک نہیں جا رہی۔ تین مہینے پہلے افریقہ کے 8 ملکوں کا سفر ہوا، 40 دن کا تبلیغ کے ساتھ، تو جنگلوں میں اور دیہاتوں میں پتہ نہیں لوگ کیسے زندہ ہیں، اللہ ہی جانے کیسے زندہ ہیں، اللہ ہی جانے، تو وہاں حشرات زیادہ ہیں، انسان تھوڑے ہیں، جنگل چیونٹیوں کے، تو ایک نہیں چل رہی، ٹریلین ٹریلین چل رہی۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے، یو این او والو، پاکستان والو، تم تو ماشاءاللہ 5.5-6 فٹ کے ہو، ایک چیونٹی جو کالی رات، کالا پہاڑ، کالا پتھر، وہ خود کالی، وہ یوں چل رہی ہے پتھر کے اوپر رینگ رہی، تیرے رب کا یہ دعویٰ نہیں کہ میں چونٹی کو دیکھ رہا ہوں، تیرا رب یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے حقیر حقیر کمزور ٹانگوں سے جو اس پتھر کے اوپر لکیر پڑ رہی ہے، تیرا رب وہ بھی دیکھتا ہے، تو تمہاری گڑبڑ نہیں دیکھے گا، یا تمہاری اچھائی نہیں دیکھے گا، تمہاری خوبی نہیں دیکھے گا۔ یسمع زجیجہا باختلاف لغاتہا، ساری کائنات، ایک طارق جمیل بول رہا ہے اس وقت ایک حال میں، 300-400 خواتین حضرات سن رہے ہیں، نہیں کیا میں اکیلا بول رہا ہوں؟ کائنات کس قدر وسیع ہے، اور ہر جگہ آوازوں کا شور ہے، اور چیونٹی سے لے کر اور ہاتھی تک سب بول رہے ہیں، میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ صرف یہ جو تم مائک پہ بول رہا ہے یہ نہیں سن رہا ہوں، 7 بر اعظم میں جو کچھ بولا جا رہا ہے یا جو کچھ محسوس کیا جا رہا ہے، تیرا رب سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے، اور لا یشغلہ سمع عن سمع، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی کے بولنے سے دوسرے سے غافل ہو گیا، کسی کی سنتے ہوئے تیسرے سے غافل ہو گیا، تیسرے کے سنتے ہوئے چوتھے کو کی سمجھ نہ پایا ہو، 1000 کی سنتے ہوئے 200 سے غافل ہو گیا ہو، آسمانوں کو دیکھتے ہوئے زمین سے غافل ہو گیا ہو،
سات بر اعظم کو سنبھالتے ہوئے سات آسمانوں سے غافل ہو گئے، ایسا نہیں ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، قرآن کی سب سے عظیم آیت، آیت الکرسی. عظیم بڑی نہیں، عظیم، کس میں اللہ کا نام 17 دفعہ آتا ہے اشارتاً اور صراحتاً. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، یہ اللہ کا تعارف ہے کہ اللہ کون ہے. لا الہ الا ہو کیسا ہے؟ الحی زندہ، القیوم قائم، کیسا ہے؟ لا تأخذه سنة اونگتا نہیں، ولا نوم سوتا نہیں. له ما في السماوات وما في الارض، زمین آسمان اس کی ملک ہیں، اس کی ملک ہیں، اس کی ذاتی پراپرٹی ہے زمین آسمان. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کوئی دم نہیں مار سکتا اس کی اجازت کے بغیر. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کا علم کائنات کے ذرے ذرے چپے چپے پر محیط نہیں ہے صرف، بلکہ آنے والے زمانوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور گزرے زمانوں کو بھی دیکھ رہا ہے، اور جو ہو رہا ہے اس پر بھی اس کی نظر ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم سے وہی ملتا ہے جو وہ چاہتا ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی نے کائنات کو گھیرے میں لیا ہوا ہے. ولا یؤدہ حفظہما، تھکتا نہیں چلاتے بناتے بگاڑتے، تھکتا نہیں. وہو العلی العظیم، بلندی کا مالک، عظمتوں کا مالک. اللہ لا الہ الا ہو دو، الحج تین، القیوم چار، لا تاخذو ہو پانچ، سنت ولا نوم لہو چھ، ما فی السماوات و ما فی الارض. من ذا الذی یشفع عندہ سات، الا باذن آٹھ، یعلم نو، ما بین ایدیہم و ما خلفہم، ولا یحیطون بشیء من علمہ دس، الا بما شاء گیارہ، وسع کرسیہ بارہ، ولا یؤدہ یہو تیرہ، ولا حفظہما، حفظ کے اندر چودہ، وہو پندرہ، العلی سولہ، العظیم سترہ. سترہ دفعہ ایک چھوٹی سی آیت میں اللہ اپنے نام کی ضربیں لگاتا ہے، ضربیں لگاتا ہے، ٹھا ٹھا ٹھا. کائنات زیر و زبر ہوتی ہے، اگر نہیں ہوتا تو انسان کا دل زیر و زبر نہیں ہوتا، کہ نہ وہ کلام سمجھتا ہے نہ کلام والے کو سمجھتا. اب کلام کو نہ سمجھو تو بھی مسئلہ خراب، کلام والے کو نہ سمجھو تو بھی مسئلہ خراب. اس لیے اللہ اپنی عظمت بٹھاتا ہے. قرآن اللہ کی عظمت سے بھرا ہوا ہے، اللہ کی نبی کی عظمت سے بھرا ہوا ہے، چونکہ عظمت حکم پر لاتی. آپ کو یہاں سے اوپ میں گیا وہاں کینیا، تو وہاں ایک پاکستانی نوجوان ہمارے کسوال قریب کا گاؤں کا، وہ جو نیا سوڈان بنا ہے، نیا سوڈان جو بالکل فقر فاقہ، وہ وہاں اس کی پوسٹیں گئے یو این او کی طرف. میں کہا تو کی دے دھکے کھاندا بنا ہے کہ جی کی کریے نوکری جو ہوئی کیا؟ چونکہ پیچھے ایک طاقت ہے، اس طاقت کو وہ مانتا ہے، وہ کہتا ہے یہ طاقت مجھے روٹی کھلاتی ہے، یہ میرے بہت سارے کام بناتی ہے. اچھا بھائی وہاں چلے جاؤ، نہ روٹی نہ پانی نہ پکھا نہ بجلی، کیش ہے کوئی بیٹھے ہوئے، کہ وہ حکم دینے والے کی طاقت کو سمجھتا ہے. حکم دینے والا کون؟ ہم اللہ کو نہیں جانتے اللہ کون ہے. کتنے آسانی سے لوگ کہتے ہیں جی جھوٹ کے بغیر تو کام نہیں چلتا. وہ کہہ رہا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت. سو آرام سے کہا جی جھوٹ کے بغیر تو کام نہیں چلتا ہے. کہہ رہا ہے لعنت اللہ علی الظالمین، ظالم پر اللہ کی لعنت. ایک چھوٹی سی ریڈ لائٹ پر ساری گاڑیاں کھڑی ہو جاتی. میرا رب ریڈ لائٹ ڈال رہا ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. یہ سب کہہ رہے ہیں جھوٹ کے بغیر تو کم ہی نہیں بنتا، جھوٹ کے بغیر تو کام ہی نہیں چلتا. ظالم پر اللہ کی لعنت، اللہ کی لعنت. میری ساری عدالتیں ظلم و ستم کا مرکز بن چکی، میرے عوام ظالم، میرا غریب ظالم، میرا صرف مالدار ظالم نہیں، میرا غریب بھی ظالم ہے. ایک آدمی جرم کرتا ہے، پانچ بے گناہوں کو اس میں ایف آئی آر کٹواتا. پولیس کا ظلم ہے، عوام کا ظلم ہے، وکیل کا ظلم ہے، جج کا. جس ملک میں جج کے قلم کی قیمت لگائی جا سکے وہ ملک باقی ہے، یہی بہت غنیمت. بجلی کوئی نہیں تھے، پکھے کوئی نہیں تھے، گیس کوئی نہیں. شکر کرو کہ تم موجود ہو، ورنہ آسمان کی بجلیاں وہ گر پڑتی، زمین تھر تھرا جاتی، کپ کپا جاتی، زیر و زبر ہو جاتا ہے کائناتی نظام جب ظلم ہوتا ہے. ظلم جب ظلم ہوتا ہے کہ جس قوم میں تین برائیاں آ جائیں انہیں عزت نہیں مل سکتی،
ایک ظلم، ایک جھوٹ اور ایک دھوکہ، یہ ساری برائیاں تین برائیوں میں آ کے جمع ہو جاتی، ظلم، جھوٹ، دھوکہ. جس قوم میں تین اشائیاں ہوں گی انہیں دنیا کی کوئی طاقت نہیں گرا سکتی، نہ ان سے عزت چھین سکتی ہے، نہ ان کا اقتدار چھین سکتا ہے. عدل، سچائی اور دیانت. عدل، سچائی اور دیانت. میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہا ہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ، مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ کنجوز. ہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ، کیا مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہا نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا. آپ نے کہا میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے، انسان ہے، دو نہیں کرے گا، ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکہ نہیں دے گا، ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکہ نہیں دے گا. ہر عیب کی توقع رکھتا ہوں، لیکن جھوٹ اور دھوکہ اس کی توقع نہیں رکھتا. من غش فلیس منا، جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گیا، جس نے نماز نہیں پڑھی میری امت سے نکل گیا، یہ نہیں فرمایا. جس نے روزہ چھوڑ دیا میری امت سے نکل گیا، یہ نہیں فرمایا. جس نے دھوکہ دیا میری امت سے نکل گیا، میری امت سے نکل گیا. من غش فلیس منا، ہم میں سے وہ نہیں ہے. جس نے دھوکہ دیا ہم میں سے نہیں ہے. تو وہ اللہ جو ساری کائنات کا چلانے والا ہے، جس نے مجھ سے آپ سے پوچھا کیوں آئے ہو، پتہ کوئی نہیں، کہتے ہیں کہاں جا رہے ہو، پتہ کوئی نہیں، موت کیا ہے، پتہ کوئی. میں میڈیکل پڑھتا پڑھتا تبلیغ میں لگا، اور پھر علم کی طرف پھر زندگی بدل گئی. میڈیکل سائنس میں موت کیا چیز ہے، اس کے 200 جواب ہیں. موت کسے کہتے ہیں؟ 200 200، چونکہ وہ جانتے ہی نہیں موت ہے کیا، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں روح کیا چیز، نہ وہ روح کو جانتے ہیں نہ وہ اللہ کو جانتے ہیں. لہذا وہ اپنے عقل سے 200 میں سے ایک ٹھیک نہیں. اور بنانے والے نے کہا یحیی و یمیت، میں ہی مارتا ہوں، میں ہی زندگی دیتا ہوں. لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، میں ہوں زمین آسمان کا شہنشاہ اور زندگی اور موت کا مالک. موت کیا چیز ہے؟ پتہ کوئی نہیں. موت کے بعد کیا ہوگا؟ پتہ کوئی نہیں. اذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك اذا كرة خاسرة، ارے کون قبروں سے اٹھ کر آیا ہے؟ کوئی آیا؟ یہ عقل کہہ رہی، قرآن بتا رہا ہے. اذا كنا عظاما، جب ہم ہڈیاں ہو گئے، بوسیدہ، کون اٹھتا ہے، کہاں سے کوئی اٹھ کر آیا ہے؟ انا لمبعوثون او اباؤنا الاولون، کون اٹھ کے آیا ہے آج کے؟ تو یہ سارے عقل کے جواب ہیں. اس سارے مسئلے کو سلجھانے کے لیے میرے اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو قرآن دے کر بھیجا کہ میرے حبیب انہیں بتلائیے، انہیں نہیں پتا. امن خلق السماوات والارض، کس نے اللہ کے سوا زمین آسمان بنائے؟ وانزل لکم من السماء ماء، کس نے اللہ کے سوا پانی کو برسایا؟ فانبتنا به حدائق ذات بہجہ، کس نے اللہ کے سوا پھل پھول غلے اگائے؟ آپ جائیے انہیں بتائیے کہ اس کائنات کا مالک اللہ ہے. تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک زندگی لائے. یہ جو آپ کا اوپر عنوان لکھا ہوا ہے، اس پر مجھے ایک حدیث یاد آئی، میں وہ آپ کو حدیث پیش کر دیتا ہوں. آپ ایک دین لائے جس کا نام ہے اسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام. اب ایک ہی دین چلے گا اسلام، باقی نہیں چلے گا. پرانے پاسپورٹ پہ سفر کر لیں گے آپ؟ پرانے پاسپورٹ پہ سفر ہو سکے؟ نہیں ہو سکتا. پچھلی ساری شریعتیں پرانے پاسپورٹ ویلڈ تھے اپنے اپنے زمانے میں، لیکن اب وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں، اب اس پہ سفر نہیں ہو سکتا، زندگی نہیں گزاری جا سکتی. پھر آپ اللہ کی قدرت دیکھیں، ساری کتابیں ترجمے ہیں، کوئی اصل پیپر کوئی نہیں. اصل پیپر نہ ہو تو فوٹو اسٹیٹ کیسے تسلیم کیا جائے گا؟ فوٹو اسٹیٹ تب تسلیم ہوتا ہے جب اصل پیپر موجود ہو. اصل پیپر ہی کوئی نہیں، اصل لینگویج کوئی نہیں، لینگویج ختم ہوگی.
قرآن جس الف لام میم کے ساتھ اترا تھا آج اسی الف لام میم کے ساتھ موجود، جس والناس پہ ختم ہوا تھا آج اسی والناس پہ ختم ہے. واحد کتاب جو یاد ہو جاتی، کوئی کتاب یاد نہیں ہوتی، واحد. رمضان آ گیا، چھٹیاں ہو گئیں، تو مدرسے میں کوئی حافظ نہیں تھا، تو ہمارا شاگرد ایک بچہ سلمان نام اس کا، گجرات کا، صبح بیٹھتا اور عشاء تک ایک پارا یاد کر کے تراویح میں سناتا رہا. 30 دن میں قرآن یاد کر کے سناتی. اللہ نے اتنا اس کو آسان کر دیا امت کے لیے، 30 دن میں قرآن صبح سے عشاء تک یاد کرتا تھا اور عشاء کی تراویح میں سنا دیتا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبی ایسے عطا فرمائے جن کی پوری زندگی محفوظ، ہمیں قرآن ایسا عطا فرمائے جس کا زیر زبر